السلام علیکم. معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق آوان کا کہنا ہے کہ مولانا فضل الرحمان مافیا کے ساتھ مل کر حکمرانوں کا کھایا ہوا نمک حلال کرنے میں پیش پیش ہیں. اپنی ٹویٹ میں ڈاکٹر فردوس عاشق آوان نے کہا کہ دھائیوں سے قوم پر مسلط رہنے والوں کو اپنی تیسری نسل کا سیاسی مستقبل تاریک نظر آ رہا ہے. مولانا فضل الرحمان کا حکومت سے جھگڑا عوام کے لیے نہیں بلکہ اسد محمود آصف علی زرداری کا جھگڑا بلاول کے لیے، نواز شریف کا جھگڑا مریم کے لیے، شہباز شریف کا جھگڑا حمزہ شہباز کے لیے اور اسفند یار ولی خان کا جھگڑا احمد ولی کے لیے ہے. معاون خصوصی کا مزید کہنا تھا کہ یہ جنگ عمران خان کی ذات کی جنگ نہیں بلکہ پاکستان میں گزشتہ 35 سالوں سے مسلسل حکومت کرنے والے مافیا اور 22 کروڑ عوام کی جنگ ہے. آج جب یہ اکٹھے حکومت سے باہر ہوئے ہیں تو سب یکجا ہو کر منتخب حکومت کے خلاف سازش کر رہے ہیں. فردوس عاشق آوان نے کہا کہ 22 کروڑ مظلوم عوام نے اپنی مرضی کا حکمران اپنے اندر سے چنا تو مولانا مافیا کے ساتھ مل کر 31 سال سے ناجائز حکمرانوں کا کھایا ہوا نمک حلال کرنے میں پیش پیش ہیں. مولانا فضل الرحمان اور ان کے ہمنوا ملک کو انارکی سے دوچار کرنے کے مذموم عزائم میں ناکام اور نامراد ہوں گے. مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے.